نعرہ تکبیر اونچی آواز سے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت بلند آواز سے نعرہ حیدری بڑی مہربانی بڑی بھی نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت اہل بیت جو ہر دشمن دلانا سلواتی ہیں چیئے جو عرش ملائکن کی خبر لگی علی وارا راندھر میں بچان بلند آواز مولا کائنات کا التجا ہے سخی حسین جو زخمی اتن جو واسطو جدرا بہت بلندن اب حسین آواز صحیح کر جدرا بہت بلندن کہیں جو ہاتھ خالی نہ ونجے لاؤڈ سپیکر وارا دنیا تے سان تعریف کندا سونے نمون سان ایرو ہزاراں جو مجموعہ عام رہا تھا گالس مجھے مولا اسا سبنی کے نمازی بنا ہے ادادار ماتمدار کربلا شام جو زمار بنا ہے جن جن دل میں محبت علیہ جن اکھن میں قبر حسین وہ تیستے نمبر جیسے بھین بھا جزیرت نہ کرے ان کا ودی کئی دعا نہ ہے جو کی رات مجھے مولا اولاد جلا دعا ہے اقرار علی جو کیوں منصور حسین مدثر حسین دعا شفا مصور حسین جو مڑ کے خوش کر انیس جنے کے اولاد نرینہ تا فرما بانیان مجلس سے ذوالفقار علی شاہ کے مولا دلی حاجات پوری فرما ان کے بھائرن بچن پانے ویڑے سا قیامت آئیں آباد و شاد فرما تا آمین میں کنجو سے نک جو اج قبول جی رات ہے مجھے مولا اسانگے گناہن کی نرس جہاں پانے کریمی کے رس جہاں نیک عملن جی توفیق تا فرما اوے کم کیا ہوں جیسا معصومین علیہ السلام جی ذات راضی رہے سوائے غم حسین دے کوئی غم نہ دے مجھے مولا جگہ جگہ مومن بیمارن اکبر جا بابا انہ بیمار دھی ہوئے پٹر جو واسطو تھری راندھر بلے جا مومنو جگہ بھائی بھا ہوئے بھین بیمار نہا بینی کے حالات بیمار کرے چھے ایک چالیہ گھر خالی جی چھا چھڑو تو ہائے کرے ایک چالیہ گھر خالی جی چھا وار ستن سالن میں اچھا تھی اسے مطھے جوار نانے لی کبر جو روز دیو باری دی ہی بسو نہیں چندی نانا مجھے عمر پڑس جاؤں مجھے بچھوڑا پڑس جاؤں نانا اکبر کھمباد مدینہ سنت ہو لگتے نانا اکبر کھمباد مدینہ ہندہ تو لگے انہیں مولا قسم بخدا انہیں بیمار دیئے جو واسطہ دائی ایک نتھو بھل جا آجو کے لیے مگر پین کا آگ میں نانے جی کپر تے آئی سے پہی نانا وہ نیڈا دراکلا خواب تھی دسا نانا خون جو دریا تھی دسا چاچے علمن وارے جا بازو تھی دسا اللہ اکبر ہائے تکر اجی زاکر جی پڑھن جی ضرورت ہی نا ہاں ہائے چھڑی کریں ہاں مولا کریں تو نہیں ہائے کربلا کربلا تھائیں پڑھیں با نانا نانا علی اکبر جو سینو تھی جسا انہوں میں بڑھ سی تھی جسا نانا ہانے تا نہیں دو ہل رہی ہوئی آنا اکبر آئے ہو آنا اکبر جو پیدا ہو آئے جوان تا اکبر جنالے تا ڈاڑھیا رہوں دا بے ہونا بیمار پتر جو واسطو تھی جے کو زینب جڑی بھوا سا کڑے ہونا بازار کڑے ہونا دربار کڑے ہونا دربار کڑے ہونا بازار ونی ونی جوانی میں ڈاڑی اچھی کری چھے مدینہ جمانوں پنجے امام کا پچھنا مولا یہ بڑھڑو کیرا امام روئی چھے مجھے غریب بابو سجاد مولا باویان سالن میں ڈاڑی اچھی تو چڑی ہائے کرے ہیں مولا باویان سالن میں ڈاڑی اچھی مولا جو قسم باکر جو بابے جی رت ہوتی ہے یا رت بڑاڑی نہ کرے اچھی تھی ہے جو سکینہ جو سوالن بڑھڑو کرے چاہتی ہے
الله اكبر الله اكبر الله اكبر مولا کان روان قبر زہرات پڑیا مولا 22 سالن میں داڑھی اچھی سجاد دی مصلی تا داہ نکریا کربلا دے موہ نہ کریا شام دے موہ کریا چہ سکینہ مجھے بھیڑ جدے کڑن میں ہتھ وجے ہاتھ روئی ایک جملہ چندی با سجاد ما تھک جی پیا لازو ویہ ما متے تے بوسا دے چنو ما مجھے بدھن ہا تو ہی نبی ہے انہا امام جو واسطہ تھی بیمارن کے شفا ہی کاملہ تو فرما بے اولادن کے انہا سائن جو واسطہ تھی جے کا سجی زندگی اس سنتے بھی تھی ہائی تکرہ آسکر جی ماں جو واسطہ تھے جے کا اللہ نہ بھلائے ناظم امبر سائن انمال جو کربلا ماں جھولی چھٹے ہوتی جدی حسین آسکر جانے کربلا جو میدان جانے حسین سکینہ جانے شام جو زندان جانے آئی بھی ان گھر میں جھولی خالی ہم رباب ویندی بھی جھولی خالی نبی بھی جو واسطہ دی اولاد نرینا تا فرما تمام دعاؤں قبول مقبول فرما سید ذوالفقار شاہ جی دعاؤں بارگاہ حسین میں قبول فرما مجھے مولا یادادار انجا حد خالی نوانین انہیں جے صدقے میں محقیر جے دعاوں قبول تھے سبق ہماری دعا امام زمانہ جے ظہور میں تاجیل فرما مجلس جے قبولت واسطے اچھی صلوات پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمؤمنین گرجی صلوات الصلاۃ والسلام متقین مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام بلند صلوات ہاں بچے بچے مغازی جلم جن جہ رات میں بیٹھا ہو تھکی دن پیا ہو سجو نہیں ہزار تھکی جو کہتا بابا سائیں یہ تو نبند کرنا صحیح ہے خبر ہی نہیں تھی حسین جی قاتل دلانا جے رات میں بیٹھا ہو جگا گزری ہوئی ہے نا ان کی شامی شہید آ جانا جے رات میں حسین کے روڑ آیا ہو ان کی شام میں غریب اچھے بس جو کی رات ہے کبھی سجن مکان جو نا سب ماتم کرے آیا ہو زلجناؤں کڈیوں پھینگا کڈیوں زریوں کڈیوں سجو نہیں تاں برنا ہو سب بند کرے صرف سائیں جو حکم تے آیا تو منظر پیش کیوں جو بگوڑا تاں جا چندے تے بارہ جو مہر ہو جو یہ بتیوں بے نہ کرے روشنی بند کرائی بھی آ جو کربلا میں علی جی دھی ہیں اندھیری رات میں اکیلے اجو کی رات ذاکر ہے جو پڑھنے کی ضرورت نہ ہے ہاں ماتم دنیا مذہب میں جائے تھا میں منت نہ کرتا یاری جی رات میں
چندم سینے تے ہتھ اچھے تو انہیں مرضی آ ہاں مولا تنہیں رون قبول کرے قضیہ دعا بھرد اس ایک شام شہیدہ ہی نسائی انہیں میں لیلہ جے جھولیے میں اکبر ہوئے ہو ہاں فروا جے جھولیے میں قاسم ہوئے ہو فضل یو بابو علمن وارو زندہ ہوئے ہو ہائے کندو آدم صاحب دھائے ہاں ہاں قاسم ہوئے ہو ہونو محمد ہویا سکینہ جو بابو زندہ ہوئے ہو لیکن جگہ اجو کی راجے میں تو ماتم کرنا ہے وانا سجو دی پانے سینہ چلیا تھی سجو دی متھے میں خون کڑیو تھی حسین تو جو خون قبول کرے حسین وہ جنانے جو احسان نہ رکھیو تجھے مجھے احسان نہ رکھا تو چڑھو تو کہ پنڈا نہ چھے ممبر حسین جی قسم ہے جے رات میں تو ماتم کرنا ہے وانا نہ زینب وٹ حسین نہ علمن وارو عباس ہائے کندو ہائے کندو نہ اکبر نہ قاسم نہ اونو محمد نہ جونا نہ حبیب صدقہ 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 ماں تو سمجھو تا تھکیا بیٹھا ہو مکانی جو بن جی آیا ہو تے نہ کرے سید سید گھرائے ہو تے آخر میں سید سب گھر جی مکان جو ہوا بس ہک بے کے اج کا پو ہاں جے کو رنا ہو نا اج زہرین تائیں جے کو زہرین تائیں رنا ہو وہ حسین کے رنا ہو اج کا بھا جو محرم ختم بھین جے شروع ہائے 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 بھا جے فوج دا نالا عباس اکبر بھین جے فوج جو نالو فوج دا نالا رقیہ کلثوم کبرا صدقہ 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 وڈی مہربانی وڈی مہربانی مولا ہت سلامت مولا ہت سلامت رکھندی اج بن ہن دے باقی کدے یار ہی جی رات وری سال کھا پو ہی ایندی رات پڑھا جملو اللہ کرے تنے جگر میں طاقت ہو جائے برداشت کرن جی حسین جی بھین اللہ اکبر زندگی جی دکھی رات گزاری علماء مقاتل لکھیو تے 1600 میل میں زینب کے ایڈی تکلیف نہ آئی جگہ یاری دی رات صدقو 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 چھڑو تورنو آ چھڑو زینب جی پردے کے چھڑو تورنو متا یہ بھلا ہو جائے ہر امام رنو رضا مولا ایڈو روندو ہو جو محرم جو چڑھ ڈسے ہا دبا بھر جی ونجن کربلا نے موہ کرے رضا مولا ایک جملو چندو دادا حسین نہ تھو بھول جے تو جو گھوڑے تا لہڑ ہائے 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 امام زمانہ 1150 سال تھی اتس یہ روایت پڑھا کہ کنے جگر برداشت کر سکے سرکار امام زمانہ جے جو تو منتظر 1150 سال پردہ غیبت میں زینب سائن جے پردے کے خون جا گوڑھا کرو ہائے ہائے ان کو وڈو مسائے مکھے ایندو نہ وزیر مشیر روز پوچھن ہا مولا اکبر جے بنچے جو دکھ تھئی ہانے ہانے نہ تو لکھائے سگا امام زمانہ چھے گھٹی او بنا ہے مولا غازی جے بازن جو دکھ تھئی امام زمانہ چھے گھٹی او بنا ہے مولا قاسم جے سہرن جو دکھ تھئی سب لٹ جی آنا انہ جو دکھ تھئی امام زمانہ چھے گھٹی او بنا ہے مولا اصغر جے تیر جو دکھ تھئی امام زمانہ چھے گھٹی او بنا ہے حسین ڈاڑے جے تہن ضربن جو درد تھئی حسن عسکری جو لال چیا گھٹیو بنا ہے مولا دکھ کیڑا ملیو تھا 1150 سال خون جا گوڑا پردے میں پیا تھا رو امام جد رو رت نہ کرے تو جد جو بدھیا جے کا علی جڑے بابا کا پردو گندے ہی ہوا یاری واری رات بغیر چادر جے چے پائی بابا علی آ مجھے سرت چادر یا حسین شاہو تھی بیٹھا صدقہ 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 یہ حقا یہ حقا شام غریبانی بدھانا جو یہ حقا جی ہیں تو ماتمی ہیں خدا جو قسم کائی خوش آمد نہ ہے اینا وری مکہ خوش آمد جی ہے جائے حسرت ہی نہ ہے زینب راضی تھی دے جو کو کل ہتائی رونے حسین اکبر کے رونے آنے زینب کے رونے آئے وہاں پڑھا پڑھا یہ بہراڑی نہ ہے بھی شہرہ مجھے گھرہ اللہ نہ کرے بس ایک آل جو جواب دی جو مطا مکہ اگتے نہ پانو پائے اللہ کرے تنہ جگر برداشت کرے سکے اللہ نہ کرے ہنہ ویڑھے میں ہنہ علاقے میں کہیں جو گھر کے باہ لگے اللہ اکبر
اللہ اکبر بو دعا گھر جو گھٹ میں گھٹ ہونا گھر میں بمبر دا ہو جن جگہ باہ وسائے آنے ماتم کرے دس آجو کی رات کیر ہو جگہ زینب جے خیمن جی باہ وسائے یا حسین یا زینب یا زینب ایک خیم ہو جلے پیو زمار سائیں ایک خیم ہو جلے پیو علی جو نہ ہو دھیوں تکڑا قدم کھڑی بے میں اچھنا ہا سدکا یا حسین یا زینب سینا پیارا نہ کریں تو اکبر کا ودیق سنو نہ ہے ہائے ہائے جن جو اکبر لٹ جیو اللہ اکبر جن سہرا لٹ جیا خاک کربلا میں زینب متھا بیٹھی نا پڑھا جو لو زینب متھا بیٹھی پہری اکھ سجاد جی ہی کھلی آ نا ہاں نہ اکبر جو پچھائیں نہ بابے جو پچھائیں نہ اصغر جو پچھائیں نہ میدان جو پچھائیں بوا جی ہی چہرے تے دید ویس نا ہر شے وسریس مدینہ بھول جیوس کربلا بھول جیوس جے تو بوا تہاں جی چادر کاتھیا اما لینا اب تو جی چادر کاتھیا اما تہاں جی سر تے چادر نہ ہے سجاد مری نہ ونے ہاں بی بی گل لاتو متا سجاد مری ونے نا اکبر جو پچھندو متا حسین جو گل لائے چلی سجاد مردن میں چھڑو تو ہے باقر بچا ہائے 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 بی بی جدی شامی چادر لٹے ویا ہاں ہاں پڑھا شامی نسل حرامی جدو اما جی شامی لٹے ویا تو یہ اسا جی خیمن میں اندر آیا ہائے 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 جدو باقر جی باب کے تلوار دکھڑی نے اکبر سجاد تلوار یا حسین لاش صابر بچڑا تو کے درباروں یا حسین یا حسین یا زہرا بٹر منٹ بس ڈاڈو تھکیا ہو ڈاڈو رنا ہو ڈاڈو رنا ہو روئی گھر وے دو نا واضح صدقے اج رات دھیان سا پیار رکھے بھلے اللہ کیڈا بھی پٹ نہیں اجو کی رات پیار نہ کر تو پیار کدے متھا رباب کے سکینہ یاد اچھی متھا اصغر یاد اچھی ونے او مجھے بولیو بھی نہ پیو بولے یا حسین باہر نکرو امید من مسلم ڈٹھو سیدن جا بار بکھریا جیئے تسبیح جا دانا ٹٹندا ہن کوئی لال کاڈے پی ونے کوئی موتی کاڈے پی اے اے موتی ہا نا آہ زہرا جے باغ جا گل الگ الگ ستھا پیا ہا کربلا جے میدان میں ادب جی زاکری گیا زندگی ما سخت لفظ نہ پڑیو علی جی تھی جبلو بڑا سائیں صرف تہا جی کرے تو بڑا تہا ادب جانی دا ہو علی جی تھی جے پہریو قدم زندگی جو آیو بغیر چادر جی اے اے بیو جبلو بڑا بغیر چادر جے بغیر غازی جے بغیر حسین بغیر اکبر جے مولا سا کربلا جی زمین میں زلزلو آئیو علی جی تھی بغیر چادر چھے دی اما فضا اما فضا اما فضا اما فضا مکہ سکینہ نتھی لب جے مجھے سینے جی زینت بھا جی سینے جی زینت اما مجھے منت لائیں ہاں ایک دفعہ لاشن میں ونے ہا جے کہ جو پوری شام میں غریب ہوں بدھنی لاشن میں ونے ہا دسے ہا متھا اکبر سا ملن وئی ہوئی ہائے ہائے تو لفظ سمجھو نہ ہے اتھن دے ویاں دے جناب فضا اکبر جی لاش جو متھا آئی اچھے دی سونا بچڑا سکینہ تو اٹھا آئی اکبر جی لاش مو آواز آئی لحظ اگ میں آئی ہی کیمل ڈاڑی پہ چمے کیمل بڑچی وارو زخم پہ چمے چھے پہی مان علمان وارے سا ملن دی ونیا صدقہ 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 ہاں ہاں چھے
भाई मां अलमन वारे सा मिलन थी वणा आवाज़ जा बालू हो जन हा मांजा दुर न लहन या हुसैन एक दफो चो है सके न हाय अब्बास मां कुर्बान अलमन वारे जे लाश जे मथा फिजा आई मण दरिया त गाजी जे लाश कई फुट मथे थी जदो फिजा आई हुई कई दफा बोझो पईडे सजो बाजो सत दफा चुमे सत दफा खबो बाजो चुमे चई चा वई आ जे भाई छे भाई त मां हाणे वञा थी उन गरीब बाबे या हुसैन या हुसैन या लहरा سلامت ہو جائے فیضا جناب فیضا حسین جے بھائیے چھوا پتھرن دے ڈھگ دے متھا لاش تو ہوئی نہ ایڑی لوٹی تھی ویا پتھرن دے ڈھگ دے متھا بیچ دی حسین سکینہ تو وٹھائی لاش ما آواز آئے وا ما آئس تے گل آئے ڈاڈی دکھی سماری اللہ اکبر اللہ اکبر سکینہ الائے چا گالا ما صدقو تھی ونیا با قربان ونیا سجے وچ مسائل میں مغازی جو صدقے بولا تا جو روان قمر زہرا تے پڑیا با قربان ونیا با قربان ونیا سائیں اللہ کرے تا روئی سگو بولا تا جو روان قمر حسین تے پڑیا ہے آہ آہ بولا تا جو روان قمر زہرا تے پڑیا ہے زہرا جی تھی آئی کہ تھی اما فضا رات کافی تھی ویا ہی ٹائم اللہ نہ بھلائے اما فضا مکھے ترکیب دسیا مجھے بار سمن نہ تھا اما فضا کائی ترکیب دسیا مجھے بچہ سمن نہ تھا بی بی فضا چھے تھی جے غازی جے لہجے میں ہائے ہائے اج کوئی بہروں دے تو ہر بار سمی پہنڈا جدی اما فضا جے ہی آگا لانا تو مکھے غازی بھاوارو اللہ مکھنی دی اج ماں غازی جے لہجے میں بہروں نہ دلوں دم علی جو تھی حسین ابنا ہی اباؤ سجے علم میں حد جو تھی جے زندگی میں ویڑھے میں ناٹھے نگا لائے ہو علی جڑ بادشاہ بابو سکھن ہوئے ہو کدے حسین اب گال آئی دی مولا جے صدقے بٹرے میں تھک جو نا غازی جے صدقے پہرے ہوں دفو جائیں یا حافظ یا حفیظ ہیڈا زینب اچھو گالایا کربلا جی شہید انڈیولا شون اتھر لگی ہیڈا بیو دفو جائیں یا حافظ یا حفیظ ایک چین سالن جے باؤ رجا ہتھ زینب جے قدمن تھے آیا علی جی دھیا ہے کو ہتھ اکھن کے دنوا پیو واگ میں
ਬੈਠੀ ਰੋਈ ਚੇਤੀ ਅਗਤੇ ਨਾ ਵਧ ਜਾ ਮਾਂ ਅਬਾਸ ਜੀ ਭੇਣ ਓ ਮਾਂ ਅਲਮਨਵਾਰੇ ਜੀ ਭੇਣ ਓ ਮਾਂ ਨਜਬ ਜੇ ਵਾਲੀ ਆਲੀ ਜੀ ਧੀਆ ਘੋੜੇ ਸਰਵਾਰ ਜੋ ਮੱਥੋ ਲਗੋ ਆ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਕਰੇ ਚੇ ਦੋ ਹਲਿਆ ਬਾਬੋ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਥਾਈ ਓ ਜ਼ੈਨਬ ਹਲਿਆ سالن کا پو بابو ملیس ہجنی گھرجیا بابے سا ملے آ بابے دے نائی آ بیبن دے آئی آ بیبن کے چیتی کے وڈ کوئی چادر جو ٹکڑا ہو جے او مجھو امیر بابو ملن آئیو او مجھو سر کھلیلا او مجھا وان یا حسین یا زہرا یا زہرا یا زہرا بٹرے منٹ پانڈ جو جنگے ہاتھ پہ دا अकबर जी माँ लैला के ॾिठो आहे चवंदो लैला तुंहिंजे सोने जो वॾो अरमान कुबरा तुंहिंजे कासिम जो वॾो अरमान रुबाब तुंहिंजो बोलियूं बि न पियो बोले ओ फरवा तुंहिंजे सहरनि वारे जो अरमान आहे तूं शायदि थकियो आहे न ज़ैनब खे ॻाल्हि लाइ चए थो तुंहिंजे जोड़ीअ जो अरमान आहे जुमिलो ॿुधजा ज़ाकिरी दुनिया में न ॿुधो हूंदई ज़ैनब बाबे खे ॻाल्हि लाइ थो चेदी बाबा मूंखे ओनो मोहम्मद लाइ न परचाए ओ पहिरियों मूंखे हुसैन जी मुखाण ओ पहिरियों मूंखे अकबर लाइ परचाए या अली या अली या अली या हुसैन ईअं रोजण करबला में वेठो आहे मौला जो कसम आहे हुसैन जे बाबे ॾिठो सकीना सत्रहं कदम परे वेठी हाणे लिकाए नथो सघां जीअं उथी मातम करे सकीना ॾे आयो आहे चए थो बाबे सां मिले आहे नाराज़ आहे चए थी न बाबा अॼु पक थी वई आहे ज़ैनब अमीर जी धीअ ओ बाबा मां ग़रीब हुसैन ओ पंहिंजी धीअ सॼी ओ बाबा नजब छॾे हलियो आयो ओ जॾहिं ज़रबियूं पियूं लॻनि ओ मां चवां पई हलिया या हुसैन या हुसैन या ज़हरा या अली माण्हू न को ज़ख़्मी थी वञे बाबा मसराब थी वियो अलाह अकबर चए थो हलिया ॾाॾे सां मिले हा हलिया ॾाॾे सां मिले हा पुराणो वेण पढ़ां हलिया ॾाॾे सां मिले हा रोई चए थी ज़ैनब कल सो मूंखो मिल ॾाॾा ओ जंहिंजे अकल ते गिया हया आहे ओ मायूं खो मिल सां जहिड़ा सम गिया है सकीना गिला न ॾे सकीना चए थी गिला न ॾे न आयो आहे चए थी बाबा ॾसे आहे चवणु छा थो चाहे चए थो हाणे झोली तूं बणाए हे न पढ़ंदो आहे घटि पढ़ंदो आहे झोली तूं बणाए मां सर रखां मुंहिंजे गले खे ॾिसे आहे हाणे जंहिंखे मातम करणो आहे अली गलो रखियो आहे सकीना ॾिठो ज़रबुनि जा निशान चए थी बाबा ज़रबू किथे लॻई इमाम चए थो पहिरियों मां खुठो चाचो हसन ओ तुंहिंजी ॾाॾी लहरा ओ असां गल रखंदा हुआसीं या हुसैन या ज़हरा मातम हुसैन मां क़ुर्बान वञा मां क़ुर्बान वञा चए थी ज़ैनब कल सो मूंखे मिलंदा माण्हू मरी वेंदो
غازی جے صدقے دعا حسین مولا سائیں ذوالفقار شاہ بھی وڈی ہے حسین مولا ساجے مجلس قبول اکبر جا بابا ساجے روان قبول جے بھائی بابا زینب امیر پیو جی دی او ما غریب حسین مجھے مولا ساجے گوڑا قبول کر روندا بیٹھو روندا چو دعا بھی کرو ماما سائیں پڑھا دو ہاں ماتم کرے چاوا اج کا بو سکینا یتیم تھی جے کچے بھائی بابا مجھے مولا سن دعا قبول اللهم صل على محمد وعلى محمد يا كاشف الكرب يا وجهل حسين اكشف كربي بحق يا اخي كل مجا مولا سب هي دعا قبول سائیں ذوالفقار شاہ کے وڈی حیات دے ان جے رزق میں برکت عطا فرما پیالا جے کو پننا تھا پنو حسین وا سائیں جے کچے پینا نا Allah